قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم۔ سنت نمبر 14، چھینک کا جواب دینا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے تو وہ الحمدللہ کہے اور اس کا بھائی اسے یرحمک اللہ کہے، اور جب وہ اسے یرحمک اللہ کہے تو وہ یعنی جسے چھینک آئی تھی جواباً یوں کہے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، یعنی اللہ تمہیں ہدایت دے اور تمہاری حالت درست کر دے۔ تو آئیے یہ دعائیں ہم یاد کرتے ہیں۔ چھینک آنے پر الحمدللہ، جواباً دوسرا کیا کہے گا؟ یرحمک اللہ، یرحمک اللہ، یرحمک اللہ، ایک ہی دفعہ کہنا ہے۔ اور جس کو چھینک آئی تھی اب وہ اس کے جواب میں کیا کہے گا؟ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اللہ تمہیں ہدایت دے اور تمہاری حالت درست کر دے۔